अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? खैरियत से हैं? आज हम लोग इस वक्त मरकजी आस्थाना एरिया सैफिया फकीराबाद शरीफ में मौजूद हैं, लाहौर में। और आप मेरे साथ बहुत से सफ़रों में रहे हैं जहाँ पे हम मुख्तलिफ अल्लाह के वलियों के दरबार पे मज़ारात पे गए, लेकिन क्या हम अपने आस्थाना एरिया और वक्त के जो मुजद्दिद हैं हज़रत मुबारक साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह उनके मज़ार पे ना जाते तो ये बिल्कुल ज़्यादती होती। तो दोस्तों आए अंदर चलते हैं। अंदर से मैं आपको आस्थाना एरिया के अंदर लेके चलता हूँ। आज इधर रात को महफिल भी है, मज़ार शरीफ पे हाजिरी भी देते हैं और महफिल के भी कुछ इंतजार करते हैं। वो माहे फरोज़ा वो नई रिताबा। भाई ये मेन गेट है, यहाँ से अंदर जो है आस्थाना एरिया मुबारक जो है वो अदब की जगह है। यहाँ पे हम जो है बात भी आहिस्ता करते हैं, चलते भी आहिस्ता है। और इस वक्त डर भी लग रहा है कि अंदर कोई सवाल सब सामने आ गए तो कहेंगे यार तुम लोग क्या इधर बनाया। लेकिन आए चलते हैं और देखते हैं कि अंदर क्या रौनक है। मेरा मुस्तफा है मेरा दोस्तों, हम इस वक्त मुबारक साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह के मरकज़ मुबारक पे आ चुके हैं हाज़िरी के लिए। आप मुबारक के अल्लाह ताला दर्जात को मज़ीद बुलंदी अता फ़रमाए और आप मुबारक की बरकतों, फैज़, नूर, आपके इल्म से, फैज़ान से, आप मुबारक की निगाह से हमें भी पूरा पूरा हिस्सा अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हमें भी आप जैसा तक़वा अता फ़रमाए। अल्लाह ताला ऐसा बनाए जैसा कि आप चाहते थे। और आप मुबारक क्या चाहते थे? आप मुबारक चाहते थे कि सब जो मुसलमान हैं, तमाम जो इंसानियत है, वह नबी पाक अलैहिस्सलाम मुबारक की इत्तिबा करें और इस इत्तिबा की वजह से रब ताला के महबूब बन जाएं और ऐसे बन जाए जैसा रब ताला चाहता है और अब्दुल्ला के मकाम पे फ़ाइज़ हो जाएं। तो आप मुबारक को अल्लाह ताला ने वो मकाम अता फ़रमाया कि जिसकी तरफ एक निगाह उठाते थे उसकी ज़िंदगी बदल देते थे, उसका दिल ही बदल देते थे। जो गफलतों में और ऐश व इशरत की ज़िंदगी गुजारते सब कुछ भूल भुला के आपके कदमों में हाज़िर हो जाता था और फिर उसकी ज़िंदगी नबी पाक अलैहिस्सलाम मुबारक की शरीयत की ताबेदारी में गुजर जाती थी। आप मुबारक का ये रोज़ा मुबारक का अंदरूनी मंज़र है। ये आपके शायाना शान तो बिल्कुल नहीं जिस मकाम पे आप फ़ायज़ हैं। अल्लाह ताला ही आपकी शान जो है वो क़यामत के दिन जन्नत में दिखाएगा। लेकिन बहुत खूबसूरत माशाल्लाह आप मुबारक का रोज़ा अनवर है। अल्लाह का नाम, आयतुल कुर्सी, हू का और कुल शरीफ और इस तरह दीगर आयात मुबारका इसमें जगह जगह लिखी हुई हैं, पढ़ी जा सकती हैं और नायाब तर्ज़ तामीर है। इस सब का जो क्रेडिट है वो मुबारक साहब के एक खलीफा इरफान फ़िदाई साहब मुबारक को जाता है। उन्होंने बहुत मेहनत से इसका डिज़ाइन तैयार किया, ना सिर्फ डिज़ाइन तैयार किया बल्कि एक एक ईंट, एक एक टाइल, मार्बल इंपोर्ट करके और एक एक चीज़ को जो है वो शायान शान जो है वो लेके आए और फिर आप मुबारक ने ख़ुद यहाँ पे जो है उसको ये सारा जो है वो बिल्डिंग तैयार की। माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको उसका अजर अता फ़रमाए। आप मुबारक साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह खुरासान के एक दश्त अर्ची से यहाँ पे तशरीफ़ लाए थे हिजरत फरमा के पाकिस्तान में, और ये हमारी खुशनसीबी है कि आप मुबारक आए। और फिर आपने आखिरी साल जो हैं वो लाहौर में गुजारे और यहीं पे आपका मरकज़ मुबारक है। और अल्हम्दुलिल्लाह लोग जो हैं यहाँ पे आते हैं और फैज़ बार होते हैं। ये आप मुबारक के मज़ार मुबारक, रोज़ा मुबारक के बैरूनी हिस्सा है, आप देख सकते हैं। और ये आस्थाना एरिया सामने मस्जिद है और बैक साइड पे घर हैं और जिस जगह मैं खड़ा हूँ यहाँ पे मदरसे के कमरे हैं और नीचे ये सहन है। आप मुबारक के रोज़ा मुबारक की एक आपको करामत बताता चलूँ कि इसके ऊपर जितनी टाइलें लगी हैं सब के ऊपर अल्लाह ख़ुद बख़ुद लिखा गया। सुभान अल्लाह। ये रात की महफ़िल की तैयारियां हो रही हैं और लंगर जो है वो यहाँ पे बनाया जा रहा है। आप देखें कि किस तरह साथी जो है ज़ौक़ शौक़ के साथ, और शरीयत की पाबंदी है हर तरफ। आप देखें, जिस तरफ देखेंगे तो आपको सुन्नत की बहार नज़र आएगी माशाल्लाह। लंगर शरीफ जो है वो रात के लिए तैयारी हो रही है। ये लंगर खाने का बैरूनी हिस्सा है। यहाँ पे पार्किंग, कुछ लोग अभी आ गए हैं। ये दिन का टाइम है, असर के तकरीबन करीब का टाइम है
اور ماشاءاللہ کافی ساتھی تشریف لے آئے ہیں، اور عشاء کے بعد تقریباً سارے ساتھی آ جاتے ہیں۔ یہ لنگر خانے کا اندر کا حصہ یہاں پہ بھی دیگیں جو ہیں وہ بن رہی ہیں، اور الحمدللہ یہاں پہ لنگر کا وسیع انتظام ہوتا ہے۔ آپ چاہے جس ٹائم بھی تشریف لائیں آستانہ عالیہ میں، چاہے فجر کے ٹائم، ظہر کے ٹائم، عشاء کے ٹائم، مغرب کے ٹائم، آپ کو لنگر کے بغیر نہیں جانے دیا جاتا۔ ماشاءاللہ مبارک صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے صاحبزادگان، اللہ تعالیٰ تمام کے درجات بلند فرمائے اور آپ کو تا دیر ہمارے سروں میں قائم دائم فرمائے۔ آپ مبارک بہت زیادہ شفقت فرماتے ہیں جو بھی مہمان تشریف لاتا ہے۔ یہ ایک قصر عارفہ کے نام سے یہاں اوپر ایک ہال ہے، جو کہ اس لیے تعمیر کیا گیا کہ یہاں پہ جو ہے وہ محافل کا انعقاد ہو سکے، یہاں پہ دیگر جو تقریبات ہیں دینی وہ یہاں پہ ہو سکیں۔ یہ صاحبزادہ مولانا صاحب مبارک نے اس کی تعمیر خصوصاً فرمائی، کیونکہ کوئی بھی کسی قسم کی بیٹھک جو ہے وہ مسجد کے اندر نہ کرنی پڑے، اور ماشاءاللہ اور یہاں پہ مختلف جو ہے وہ نشستیں ہوتی ہیں۔ اس کے نیچے یہاں پہ یہ واش روم اور وضو کی جگہ ہے جہاں پہ وسیع انتظام ہے۔ یہ نیا پورشن ہے، اسی طرح ایک اور دوسرا پورشن ہے جہاں پہ وضو اور واش روم کا انتظام ہے۔ یہاں پہ پانی کا فلٹر بھی لگا ہے تاکہ صاف پانی ملے، اور کچھ لوگ وضو بھی کر رہے ہیں۔ یہ مبارک صاحب کے خلیفہ میاں امجد صاحب راولپنڈی سے وہ اس وقت وضو فرما رہے ہیں، کچھ ساتھی جو ہے وہ ابھی وضو کر کے آ رہے ہیں۔ چلیے باہر چلتے ہیں، میں آپ کو باہر سے دکھاتا ہوں۔ یہاں پہ رات کا منظر ہے اور لوگ جو ہیں وہ چوک تشریف لا رہے ہیں۔ میں آپ کو مزار مبارک کے بارے میں بتا رہا تھا، صاحبزادہ نجیب اللہ صاحب مبارک جو ہیں، آپ مبارک نے بتایا کہ یہ جتنی بھی ماربل کی ٹائلز ہیں جب نیچے پڑی ہوتی ہیں تو بالکل صاف تھی، جب یہ مزار کے اوپر والے حصے پہ لگتی ہیں، جو ٹائل اوپر لگتی تھی اس کے اوپر اللہ جو ہے وہ لکھا جاتا تھا، اور ابھی بھی اس کے اوپر آپ اگر کوئی اوپر جا کے دیکھیں تو ہر ٹائل کے اوپر اللہ لکھا ہوا ہے، اور جو اوپر کی ٹائل ہے صرف اس پہ لکھا ہوا ہے۔ ادب کا آپ تقاضا دیکھیں، جو نیچے والی ٹائل ہے اس کے اوپر نہیں آیا۔ تو یہ مبارک صاحب کی ایک زندہ کرامت ہے۔ آپ مبارک پتھر تو پتھر ہیں، دلوں کے اندر چاہے وہ اللہ کا ذکر جاری فرما دیتے تھے، تو پتھروں کی کیا مجال ہے۔ تو آپ مبارک کے ساتھ جو بھی لگ گیا بے شک وہ اللہ کے ذکر میں مشغول ہو گیا۔ ساتھی جو ہیں محفل اٹینڈ کرنے کے لیے تشریف لا رہے ہیں۔ یہ مبارک صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے محبوب خلیفہ میاں صاحب مبارک بھی محفل کے لیے تشریف لا چکے ہیں، ان کے ساتھ پیچھے شاہ صاحب بھی ہیں اور دیگر ان کے خلفاء تشریف لائے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی محبت کرنے والی شخصیت ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے عمل میں، ان کے اخلاص میں ان کو صحت و تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ محفل جو ہے وہ جاری و ساری ہے، آپ کو نعت خوانی کی آواز آ رہی ہے، تو ہمیں بھی جو ہے محفل میں اب جانا چاہیے، شرکت کرنی چاہیے۔ آپ کو آخری دفعہ ذرا باہر سے نظارہ کراؤں کہ مبارک صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا مزار مبارک کیسے چمک رہا ہے اور کیسے دھمک رہا ہے اور کیسے خوبصورت نظارہ ہے۔ تو چلیں میرے خیال میں ابھی نیچے جانا چاہیے۔ تو یہ میں آپ کو ذرا رائٹ سائڈ سے دکھاتا ہوں، اس طرف جو ہیں یہ کمرے ہیں مدارس کے، اور یہاں پہ جو ہیں طلباء پڑھتے ہیں اور مبارک صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادگان خود پڑھاتے ہیں، اور بہت ہی قابل اساتذہ بھی یہاں پہ ہیں جو کہ پڑھاتے ہیں۔ تو آپ لوگ بھی اپنے بچوں کو یہاں پہ مدرسے میں ضرور داخل کروائیں۔ یہاں پہ صرف ظاہری علوم نہیں، یہاں پہ باطنی علوم بھی آپ کے بچے کو ملیں گے، اور انشاءاللہ العزیز وہ عالم جو ہے وہ ظاہر اور باطن دونوں علوم کا عالم بن کے نکلے گا انشاءاللہ العزیز۔ چلیں نیچے چلتے ہیں، نیچے محفل جاری و ساری ہے اور ہم بھی مسجد میں جا کے اس محفل کا حصہ بنتے ہیں۔ آ جائیں۔ یہ فیضان جب آپ تک پہنچے گا جب آپ کا اور اس شیخ کا آپس میں مناسبت ہوگا، مناسبت نہیں ہوگا تو کوئی فیض تجھے منتقل ہو ہی نہیں سکتا۔ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ اولیاء اللہ جو وفات پاتے ہیں تو ان کا فیض جاری نہیں ہوتا، ان کا فیض اور بھی بڑھ جاتا ہے، لیکن میں اس فیض کی طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ جو فیض جس سے ہمارے مقامات کی سلوک طے ہو جاتے ہیں، شیخ قابل مقبل مجھے توجہ کرتے لطیفہ قلب میرا ذاکر ہو جاتا ہے، پھر توجہ کرتے لطیفہ روح میرا ذاکر ہوتا ہے، پھر لطیفہ صرف کسی بھی قبر سے، کسی بھی مزار سے کوئی بھی بندہ یہ اقتصاد نہیں کر سکتا الا مگر ایک بندے نے کیا ہے، ابو الحسن درقانی نے بایزید بستامی سے جانا ہے۔
تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ امید ہے پسند آئی ہوگی۔ سفر اختتام ہوا اور کل رات کو میں گھر پہنچا۔ آج صبح آفس جانا ہے، تو آپ کو معلوم ہے آفس جانے سے پہلے اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں حاضری دیتا ہوں اور یہاں دعا کرتا ہوں اور آپ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ تو آپ بھی میرے ساتھ ہم سفر رہیے گا انشاءاللہ العزیز، آگے اور بہت سی ویڈیوز آئیں گی اسی طرح انشاءاللہ العزیز۔ آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے، بیل آئیکن کو کلک کرنے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کو نوٹیفیکیشن مل جاتا ہے جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو آتی ہے۔ تو اگر آپ لوگوں نے بیل آئیکن کلک نہیں کیا تو وہ کلک کر لیں۔ انشاءاللہ العزیز دوبارہ کہیں پہ کسی موڑ پہ ملاقات ہوگی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔